السلام علیکم، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ یار اللہ پاک آپ سب کو اپنے عز و مان میں رکھے۔ ہم آئے ہیں اوپر فاطمہ کے ساتھ۔ ہاں جی ادھر ہی ہیں عشق کی مما۔ ہم آئے ہیں فاطمہ کے ساتھ اوپر، اور اوپر آتے کے ساتھ سب سے بڑی دکھ والی بات پتہ لگی ہے کہ ایک مرغی مر چکی ہے ہماری۔ یہ دیکھیں، یہ پتہ نہیں کیسے مر گئی، کیسے نہیں مری پتہ نہیں لگا، پر یہ مری پڑی ہے۔ اس کو دیکھتے ہیں یہ کیوں مری ہے، مرنا نہیں چاہیے تھا اس کو، کل تک تو یہ صحیح تھی۔ فاطمہ یہ مر گئی، بھائی مگی مر گئی بیچاری، اس کو ادھر رکھ دیتے ہیں، وہ مر گئی ہے۔ ہاں اور باقیوں کو کھولتے ہیں۔ یہ سب مٹی میں کھیلنے کے لیے اتاولے ہو رہے ہیں، ان سب کو کھولتے ہیں ادھر۔ چلے یہاں سے فاطمہ سے پوچھتے ہیں، فاطمہ یہ کیسے مر گئی، وہ مگی کیسے مر گئی، یہ کیسے مر گئی میرے بیٹے؟ اچھا بتاؤ کیسے مری، کیسے مر گئی یہ، کس نے مارا اس کو؟ چوچو نے مارا اس کو؟ نہیں بیٹا وہ چھوٹا ہے، وہ نہیں مار سکتا اس کو، وہ تو چھوٹا ہے اس سے۔ چلو آپ جاؤ کے پکڑ لو۔ فاطمہ کہہ رہی ہے کہ اس نے اس کو مارا ہے، اب یہ آپ خود بتائیں، یہ تو جتنا چھوٹا ہے بےچارا کیسے مار سکتا اس کو؟ فاطمہ نے الزام لگا دیا اس پہ، آپ کو پکا یقین ہے اس نے مارا ہے؟ چلو آپ اسے پکڑ لو، پکڑ لو۔ فاطمہ بھائی پکڑ رہی ہے چوچوں کو، ہم اتنے ادھر آئے ہیں مرغے کے پاس۔ یہ کیا چکر ہے بھائی، اس کو تو میں نے بند ادھر کیا تھا، یہ ٹب کے ادھر آ گیا آج۔ اس مرغے کا بھی کوئی دین ایمان نہیں ہے۔ چلیں اس کو بھی کھولتے ہیں۔ جی میرے چاچو کی جان، آیا میں آیا۔ چلے جی ہم آ گئے ادھر، اس کو کھول دیا، یہ ادھر اپنی مرغیوں کے پاس گیا، اور اب ادھر انہیں کرتے ہیں۔ سائڈ پہ ہٹو نا، اچھا میں پکڑتا ہوں، سائڈ پہ میں پکڑاتا ہوں اپنی بیٹی کو۔ بھائی فاطمہ کہہ رہی ہے مجھے چوچو چاہیے، فاطمہ کو پکڑاتے ہیں۔ چوچو پہلے ان کو باہر نکالیں، یہ بکری مل مر کے بیٹھی ہوئی ادھر۔ چلو باہر، چلو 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 جی ان کو نکال دیا باہر، اب ان کو دانہ ڈالتے ہیں۔ فاطمہ وہ فاطمہ سے کیا ہونا ہے، بیٹا ان کو بھوک لگ رہی ہے، ان کو ناشتہ کروانا ہے۔ چلیں جی یہ ہو گیا کمپلیٹ۔ یار باقی چوزے باقی مست ہیں، شکر الحمدللہ چوزے ٹھیک ہیں۔ مرغی کا پتہ نہیں لگا ابھی، مرغی کا دیکھتے ہیں مرغی کیوں مری ہے، کیونکہ کل تک تو صحیح تھی، کل تو ماشاءاللہ مرغی نے انڈا بھی دیا تھا ہماری نے۔ چوزے آپ دیکھ سکتے ہیں، چوزے ماشاءاللہ مستیاں کر رہے ہیں، کیڑے کھا رہے ہیں اس کے اندر سے نکال نکال کے۔ باقی یہ تین ہی رہے،